اس وقت میں موجود ہوں مدینہ شریف میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منسوب مسجد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ پیاری مسجد مدینہ شریف میں مسجد نبوی شریف کے کچھ فاصلے پر ہے. ہمیں اس گلی میں سے مسجد نبوی شریف کے مینار نظر آ رہے ہیں اور سامنے ہی کی طرف مسجد غمامہ اور مسجد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. مسجد غمامہ شریف کے ساتھ چلتے ہوئے جب ہم بلال مسجد شریف کی طرف آتے ہیں تو یہ پیاری مسجد واقع ہے. یہ پیاری مسجد اس مقام پہ بنائی گئی ہے جب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے وقت ان کی رہائش گاہ تھی اور اسی مقام پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا. یہ مسجد تقریباً بند ہی رہتی ہے اور پہلے مسجد علی رضی اللہ عنہ، مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بند ہوا کرتی تھی، مگر وہ دونوں مساجد کھول دی گئی ہیں اور مسجد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مسجد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی تک بند ہیں. انشاءاللہ یہ مساجد جلد قریب کھول دی جائیں گی، امید رکھتے ہیں.